خسرو کیا ستائے کشمیر میں آئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ مناظر ہیں ڈڈیال کے۔ ایف سی کی تعیناتی کے حوالے سے احتجاج جاری تھا۔ ڈڈیال پولیس نے باہر نکل کر عوام پر شیلنگ کی، ایسی اطلاعات آ رہی ہیں، اور ان اطلاعات کے بعد یہ چیز بھی سامنے آئی کہ عوام نے پورا کا پورا علاقہ بند کر دیا اور اپنا احتجاج جاری رکھا، جس کے کچھ مناظر یہاں آپ کے سامنے ہیں۔ عوام سڑکوں پہ نکل آئی اور نعرے بازی کرتی رہی۔ اب آزاد کشمیر میں مسائل بے حد ہیں، جس کی وجہ سے لوگ احتجاج کرنے کے لیے موقع ڈھونڈ رہے تھے، لیکن جو رویہ یہاں پنجاب میں اختیار کیا گیا تھا پنجاب پولیس کی طرف سے، وہی رویہ وہاں پر بھی اختیار کرنے کی اب کوششیں کی جا رہی ہیں۔ خسرو کیا ستائے کشمیر میں آئے، خسرو کیا ستائے کشمیر میں آئے، خسرو کیا ستائے کشمیر میں آئے، خسرو کیا ستائے کشمیر میں آئے۔ یا وطن ہمارا ہے، یا وطن ہمارا ہے، ہائے ہائے پنجاب پولیس، ہائے ہائے خسرو کیا ستائے کشمیر میں آئے، خسرو کیا ستائے کشمیر میں آئے، خسرو کیا ستائے کشمیر میں آئے، خسرو کیا ستائے کشمیر میں آئے۔ اب کوششیں کی جا رہی ہیں، جس کے نتائج کافی زیادہ خطرناک موصول ہو رہے ہیں، جیسے کہ یہاں کچھ مناظر میں دیکھا جا سکتا ہے، لوگوں نے ہاتھوں میں آزاد کشمیر کے جھنڈے اٹھا رکھے ہیں اور احتجاج بھی جاری ہے۔ اور اب افسوس کی بات ہے، لوگ یہ نہیں کہہ رہے کہ کشمیر بنے گا پاکستان، بلکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کشمیر بنے گا خود مختار۔ ان کا موقف یہ ہے کہ کوئی بھی ایسی فورس ہمیں یہاں منظور نہیں ہے جو پنجاب سے آ کے یا کسی اور علاقے سے آ کے ہم پہ حکمرانی کرے۔ بہرحال احتجاج جاری ہے، اور عوام کی طرف سے جو کارنامے سر انجام دیے جا رہے ہیں وہ بڑے خطرناک ہیں۔ ہم اس سب چیز کی مذمت تو پرزور کرتے ہیں، لیکن پولیس کی طرف سے جو رویہ اختیار کیا گیا اس پر بھی عوام نالا نظر آتی ہے، جس کا یہ نتیجہ سامنے آ رہا ہے۔ ہر چیز ڈنڈے کے زور پہ اگر ٹھیک کرنے کے بجائے عدالتی نظام پاکستان کا ٹھیک کر دیا جائے اور عوام کو عزت دینا شروع کر دی جائے تو یہ حالات ہی پیدا نہ ہوں، لیکن آزاد کشمیر کی عوام نے ویگو ڈالے توڑ کے اور شدید احتجاج کے ذریعے سے یہ واضح کیا کہ ہم نے خوف کے بت توڑ دیے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو کے حوالے سے آپ اپنی آراء ضرور دیجیے گا۔ میکسیمم شیئر بھی کیجیے اس ویڈیو کو اور سبسکرائب بھی کر لیجیے۔